ہیں جو 10 لاکھ روپے نقد دے کر گاڑی خرید سکتے ہیں, یعنی ان کے پاس اتنا مال ہے کہ بینک سے لون لیے بغیر وہ گاڑی خرید سکتے ہیں, تو کیا اس صورت میں بینک سے لون لے کر گاڑی خرید سکتے ہیں یا نہیں؟ آپ نے سنا کہ اس کی اتنی حیثیت ہے کہ وہ نقد روپیے دے کر فور ویلر گاڑی جو ہے خرید سکتے, لیکن بینک سے لون لے کر گاڑی خریدتے. اب ظاہر بات ہے کہ جب لون لیں گے تو اس پر ان کو انٹرسٹ دینا ہوگا, ماہانہ یا سالانہ جو بھی انٹرسٹ دینا ہوگا. اب لیا ہے اس نے 10 لاکھ اور اس کو انٹرسٹ دیتے دیتے جب تک کہ وہ زیادہ نہیں کرے گا 15 لاکھ ہونا, یہ 5 لاکھ مسلمان نے اپنے پاس سے دیا کافی بینک کو, تو یہ مسلمان کا نقصان ہے. تو اس لیے لون پر لون لے کر گاڑی لینا تو وہ جو انٹرسٹ دے گا اس کا گناہ ہوگا. ہاں بعض علماء نے ایک صورت اس کی یہ رکھی ہے کہ یہ جو کبھی جو لون لے کر کے سب لیتے ہیں اس وجہ سے کہ اگر وہ ابھی گاڑی اپنے وائف پیسے سے لے لے تو اب اس کو انکم ٹیکس وغیرہ بتانا ہوتا ہے کہ بھائی یہ وائف کہاں سے آیا تمہارے پاس, اتنے پیسے کہاں سے آئے. تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ اتنا انکم ٹیکس ہوتا ہے کہ جو رقم جمع ہو آج بھی زیادہ وہی چلی جاتی. تو ایسی اگر کوئی صورت ہے کہ اگر نقد خریدے تو اس کو انٹرسٹ اتنا دینا پڑے گا کہ لون لینے پر جتنا انٹرسٹ دینا ہے نقد لینے پر اسے انکم ٹیکس اتنا دینا پڑے گا کہ لون لینے پر انٹرسٹ دینا اس سے زیادہ انکم ٹیکس دینا پڑ جائے گا. تو بعض علماء نے کہا کہ ادھر بھی گورنمنٹ سے ادھر بھی گورنمنٹ سے ادھر جا رہا ہے تو اپنا ہی پیسہ جا رہا ہے, ادھر کم جا رہا ہے, تو اس وجہ سے جو آہان آہون جس میں کم ہمارا نقصان ہے وہ اختیار کر سکتا ہے. یہ باتیں نہیں آپ وہی لون اگر نہیں دکھاتے بینک کا بلکہ ڈائریکٹ وہ اپنے پاس سے پیسہ لگا کر کوئی چیز خریدتا ہے تو اب وہ فوراً جو ہے گورنمنٹ کی نظر میں آتا ہے کہ اس نے اتنا پیسہ لگا, اب تو اور بیماریاں بڑھ گئی ہیں, پہلے تو بیماری نہیں تھی, اب تو جی ایس ٹی ڈی ایس ٹی پی ایس ٹی کیا کیا ہوا, اس کے بعد پھر بڑھتا ہی بڑھ ہی رہا ہے. اب یہ نقد کا 2 لاکھ کا کاروبار بھی نہیں کر سکتا, وہ پکڑا جائے گا اور یہ ہوگا. جی پہلے تو صرف انکم ٹیکس تھا, اب شاید جیل بھی ہونے لگی ہے, کچھ سزا بھی ہو جائے اگر ثابت ہو جائے کہ یہ 2 لاکھ روپیہ یا 7 لاکھ روپیہ تھے اور اس نے انکم ٹیکس نہیں دیا اس کا, تو پیسہ بھی جاتا ہے اور آدمی پریشان بھی ہوتا ہے. تو اگر یہ صورت ہے گاڑی لینا اس کے لیے ضرورت ہے, وہ گاڑی اس کے لیے اس وقت گاڑی نہیں ہے اور گاڑی خریدنا ہے, اور گاڑی اگر نقد روپے میں لیتا ہے تو اتنا انکم ٹیکس لگ جائے گا کہ وہ اس سے زیادہ ہو جو لون لینے پہ انٹرسٹ دینے, لون لینے پر انٹرسٹ دینے جتنا لینا ہے اس سے زیادہ یا انکم ٹیکس دینا پڑ جائے گا. تو بعض علماء نے اجازت دی ہے کہ وہ لون لے کر گاڑی لے تاکہ پریشان بھی نہ ہو, انکم ٹیکس زیادہ بھی نہ لگے, اور جتنا فیصد لون کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ جلد سے جلد دے دے, کافی نہ کرے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اس میں اس کی رقم جائے. تو وہاں پر اجازت دی گئی ہے, اور اگر ایسی کوئی صورت نہیں ہے تو پھر وہ انٹرسٹ ہے لون لے کر کے گاڑی وغیرہ لے لیں. وہ تو میں نے پہلے ہی بتایا کہ جو انٹرسٹ دینا ہے اور جو انکم ٹیکس دینا ہے, اگر انٹرسٹ سے زیادہ انکم ٹیکس لگ جاتا ہے تب تو وہ لون لے کر کے لیے, اور اگر انٹرسٹ اور انکم ٹیکس جو ہے وہ تھوڑا ہے اور انٹرسٹ جو ہے وہ زیادہ ہے, اور پھر انٹرسٹ کا یہ معاملہ کہ نہیں بھرا تو بڑھتا ہی جائے گا. یہ تو آپ نے اندازہ لگایا کہ 10 لاکھ کی گاڑی جو ہے وہ 12 لاکھ پڑ جائے گی,
لیکن اگر وقت پر نہیں بڑھ سکے تو وہ انٹرسٹ اور بڑھتا جاتا ہے. تو اس وجہ سے اگر یہ انکم ٹیکس مختصر ہے, کم ہے اس انٹرسٹ کے مقابلے میں, تو یہ وائٹ بتا کر کے ڈالی ہے. آن لائن